अब उस मसले का जिक्र करेंगे जिसका ताल्लुक सिर्फ ख़वातीन से नहीं है बल्कि मर्द हजरात से भी होता है। और काफ़ी दफ़ा ऐसा होता है कि मर्द हजरात काफ़ी ज़्यादा परेशान नज़र आते हैं। इजाफी बाल वो आपके चेहरे पर हों या आपके बॉडी के किसी भी पार्ट पर हों, काफ़ी बदनुमा कर देते हैं आपके उस हिस्से को। ये इजाफी बाल अक्सर हमने देखा है पेशानी पर होते हैं, आँखों के इर्द गिर्द होते हैं, होंठों के ऊपरी हिस्से पर होते हैं, और कभी कभी ऐसा होता है कि थोड़ी और चेहरे के अतराफ़ में होते हैं। स्पेशली लड़कियाँ, उनके तो ऐसा होता है कि पूरी एक दाढ़ी होती है। अब कहा यह जाता है कि चेहरे पर गैर ज़रूरी बालों का मसला आम तौर पर हार्मोन्स की चेंजिंग्स की वजह से होता है, लेकिन कभी कभी हमारी डाइट ऐसी हो जाती है, कभी कभी हम बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं, कभी कभी ये जेनेटिक इशू भी हो जाता है। अच्छा, अब ये तमाम मसले और फिर किस एज में, चाहे वो मर्द हैं, चाहे वो खातून हैं, चाहे वो टीन एज गर्ल्स हैं, उनको अपनी डाइट में क्या कुछ शामिल करना चाहिए, क्या कुछ शामिल नहीं करना चाहिए, फैसल ये जानना बहुत ज़रूरी है। और इसके अलावा भी हम में से बहुत से लोग जो है वो ट्रीटमेंट्स को ऑप्ट करते हैं। तो ये ट्रीटमेंट्स कितने कारआमद होती हैं, क्या इनमें ख्याल रखना चाहिए? देखें, ये सब बातें बड़ी आम हैं, तो ये अहम बातें हम और अपनी कितनी करें। हम अपनी गेस्ट को इंट्रोड्यूस कराते हैं। हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान की कम उम्र तरीन माइक्रो पिगमेंटेशन आर्टिस्ट सीमा जाहिद मेगा। सीमा, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। थैंक यू सो मच। एंड सबसे पहले ही हमारा सवाल ये है कि जी, बड़े लोग परेशान होते हैं, खातीन हो या मर्द हो, इन गैर ज़रूरी बालों से, तो इसके पीछे क्या अवामिल कार फरमा होते हैं? ओके, देखिए, सबसे पहले तो ये टॉपिक बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों ने आज रखा है, और आई एम हैप्पी कि आप लोगों ने मुझे इनवाइट किया और इस टॉपिक पे बोलने का मौका दिया। गैर ज़रूरी बालों का ताल्लुक बहुत सारी चीज़ों से है। स्पेशली अगर आज आप देखें तो टीनेजर्स के अंदर ये बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट पाया जा रहा है, जो अभी 13 के अंदर एंटर होते हैं और बाल आना शुरू हो जाते हैं। एक टाइम था कि जब हमारी जो पुराने माँ बाप हैं या हमारी जो नानी दादियाँ वगैरह थी, उनके कोई बाल वगैरह फेस पे, बॉडी के अंदर नहीं होते, अब तक भी नहीं होते थे। तो अब जो है वो छोटी लड़कियाँ जो अभी 13-14 की हुई हैं, उनके बहुत ज़्यादा बाल आना शुरू हो जाते हैं। वन ऑफ द रीज़न डेफिनेटली इसके अंदर जो है वो उनका डाइट रूटीन, हमारा लाइफस्टाइल, ठीक है, फिर स्किन केयर, ठीक है, ग़िज़ा हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम सबसे पहले इसको कहें कि अब फास्ट फूड का कल्चर है, हर इंसान, हर बच्चा जो है वो उसको फास्ट फूड चाहिए, उसको जो है वो कोल्ड ड्रिंक्स चाहिए। मतलब अब हेल्दी फूड का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, बहुत कम हो गया है। अभी रिवर्स हो रहा है, लेकिन स्टिल बच्चों की अगर हम बात करें, टीन एजर्स की, वो यही चाहते हैं कि हम डाइट को अपने कोई फॉलो नहीं करते। तो वन ऑफ द रीज़न तो हमारा फास्ट फूड है, जिसकी वजह से बालों का प्रॉब्लम होता है। फूड आपका अच्छा नहीं है, इंटेक आपका अच्छा नहीं है, तो डेफिनेटली आपका हार्मोनल इशू कहीं ना कहीं शुरू हो जाता है। अर्ली एज के अंदर हार्मोनल इशू शुरू हो जाता है, उससे भी आपके बाल जो है वो चेहरे के बढ़ना शुरू हो जाते हैं, मोटे थिक बाल आते हैं। बच्चियों में आजकल ख़ास तौर पे, जैसे मैं आजकल ट्रीट करती हूँ, तो छोटी लड़कियाँ हैं लेकिन उनके बहुत फेस पे इस तरह के बाल हैं जैसे कि 50-60s में कभी जाके हार्मोनल इशू कभी पहले होता था और वो आ जाते थे। अच्छा। तो वो चीज़ आपको फूड, नंबर 2 आपकी स्किन केयर में ओवर मेकअप कर लिया, ज़ाहिर सी बात है, अभी यंगर्स हैं, ओवर मेकअप करके जा रहे हैं, क्लीनिंग का कॉन्सेप्ट नहीं है, ठीक है, ख्याल नहीं रखने का कॉन्सेप्ट। तो ये 2-3 चीज़ें हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो इसके लिए डेफिनेटली लोग जानना चाहते हैं कि क्या चीज़ें हैं जो हमें करनी चाहिए। तो हेल्दी फूड सबसे पहले है। ठीक है। अच्छा सीमा, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट करूँ, मुझे ये बताएं कि कहा यह जाता है कि अच्छा आजकल जो आप चिकन खा रहे हैं ना, ये आपकी डाइट में शामिल है। मैंने अपने घर में ये देखा है, खुद एक्सपीरियंस किया है कि मेरी खाला या मेरी मामी, जो मेरी कज़न्स हैं, उन्हें ये कहती हैं कि अच्छा ये 13-14 ईयर्स के, इन्हें चिकन नहीं देना, इनका चिकन का इतना इंटेक नहीं रखना, क्योंकि वो बच्चियों के हार्मोन्स को ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहा है। बिकॉज एक तो चिकन का फूड ऐसा है, दूसरा फिर वो चिकन आपके अंदर जाके तबाही मचा रहा है। ये सही कॉन्सेप्ट है? जी, काफ़ी हद तक इसीलिए सही है क्योंकि अब जो है चिकन, हम देसी चिकन का तो कॉन्सेप्ट यहाँ पे बहुत ना होने के बराबर है। डेफिनेटली फार्मी मुर्गियाँ जो आप इंजेक्शन लगा के जिनको बड़ा कर रहे हैं, उनको भी जो वो खिला रहे हैं, जो उनको ग़िज़ा दे रहे हैं, तो वो भी उस तरह की नहीं है। तो डेफिनेटली वो आप जब खाएंगे तो आपको उससे क्या एनर्जी मिलेगी, क्या चीज़ आपको हासिल हो रही है? कुछ भी हासिल नहीं हो रहा। और आजकल अगेन मैं आपसे वही कह रही हूँ कि प्रोसेस्ड फूड का बहुत कॉन्सेप्ट है कि फ़ौरी तौर पे तैयार हो जाए, फ़ौरी तौर पे हम खा लें, तो उस तरह की चीज़ें। तो डेफिनेटली आपको चिकन भी इशू कर रहा है, ग़िज़ा बहुत मैटर कर रही है। अच्छा, जो टीन एज खसूसन जो हमारी बच्चियां हैं, क्योंकि ये उनमें ज़्यादा देखा जा रहा है कि वो बच्चियां जो कि अभी स्कूल गोइंग हैं, उस एज लेवल पे भी नहीं आई जो कि उनके अंदर चेंजिंग्स हम देख रहे हैं,
ان ماؤں کو اسپیشلی کیا آپ کہیں گی کہ ان کی ڈائٹ میں کیا شامل ہونا چاہیے اور کیا نہیں شامل ہونا چاہیے؟ اوکے دیکھیے سب سے پہلے تو یہ کہ یہ جو چیز ہوتی ہے نا یہ شروع سے ارلی ایج کے اندر ہی آپ ٹریننگ دیتے ہیں کہ آپ نے اچھی ڈائٹ رکھنی ہے. اچھی ڈائٹ میں کیا ہے کہ آپ گھر کا کھانا پراپر پکا ہوا وہ کھائیں, میٹ کا اضافہ کریں, اپنی سبزیوں کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. ویج جو ہے وہ بچے کھانا ہی نہیں چاہتے, تو ویجیٹیبلس کی طرف آئیں, گرین جو ویجیٹیبل ہے اس کو لے کر آئیں اپنی غذا کے اندر. پانی کا انٹیک بہت میٹر کرتا ہے کیونکہ پانی ہمارے ہاں نہ ہونے کے برابر پیا جاتا ہے, کولڈ ڈرنکس کو زیادہ پریفر کیا جاتا ہے, تو پانی کا انٹیک بڑھائیں. ان کو شروع سے بتائیں کہ انہوں نے کچھ چیزیں ہیں پرٹیکولر فالو کرنی ہے. اب میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دوں کہ ہماری اپنی فیملی کے اندر شروع سے ہم نے دیکھا ہے کہ ہیلدی فوڈ کا کانسیپٹ ہے, تو آپ میک اپ نہیں بھی کریں گے تو اسٹل آپ کو گلو کریں گے. تو پانی بہت میٹر کرتا ہے, پانی کا انٹیک اچھا کریں, اپنی غذا کے اندر اچھے کھانے لے کر آئیں, ویجیٹیبلس کا استعمال. اچھا اب یہ ہے کہ جی نا کمنگ ٹو دا لیزر ٹریٹمنٹ, ٹھیک ہے, دو سوال. ایک تو یہ کہ وہ جو چھوٹے بچیاں ہوتی ہیں خاص طور پہ مائیں پریشان ہوتی ہیں کہ جی کوئی ٹریٹمنٹ اگر ہم کرا دیں تو ان سے ان کی اسکن نہ خراب ہو جائیں. اس سارے پروسیس کو لے کے اینڈ لیزر ٹریٹمنٹ کو لے کے یا پگمنٹیشن کو لے کے وٹ آر دا میتھس, افواہیں کیا کیا ہیں اور کیسے کرانی چاہیے یہ چیزیں؟ دیکھیے میتھس کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ابھی تک ہمارے ہاں ایجوکیٹ کرنے کا بہت زیادہ ضرورت پائی جاتی ہے, کیونکہ اسٹل ہمارے ہاں کانسیپٹ یہی ہے خاص طور پہ مدرس کا, کیونکہ ڈیفینیٹلی انہوں نے نہیں کرایا, انہوں نے اپنی ایک ایج گزار دی, انہوں نے نہیں کروایا, تو ان کو لگتا ہے کہ یہ ایک صرف مارکیٹنگ ٹیکٹکس ہیں ٹریٹمنٹس کرنے کے لیے. تو سب سے پہلے مت تو یہ ہے کہ جی یہ نارمل بال ہے, یہ خوبصورت لگتے ہیں. تو میں یہاں پہ ایک چیز بہت ضرور کہنا چاہوں گی کہ یہ خوبصورت نہیں لگتے. بیسکلی صفائی از نصف ایمان اینڈ دس از صفائی, کلیننگ ہے. آپ کا فیس آپ کا صاف ہوگا, آپ خود صاف ستھرے نظر آئیں گے, تو آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ کچھ اور آپ ٹریٹمنٹ کریں. تو سب سے پہلے تو یہ کہ اس چیز کا خیال رکھیں کہ صفائی نصف ایمان ہے, آپ اس کو صاف کریں گے تو آپ زیادہ اچھے لگیں گے, زیادہ پیارے لگیں گے. اچھا جو لیزر ٹریٹمنٹ ہے بیسیکلی یہ سیٹنگز ہوتی ہیں نا؟ ہاں جی بالکل, کہ یہ آپ نے ایک سیٹنگ کروائی دوسری سیٹنگ کرائی. اچھا اس میں آپ کا ٹریٹمنٹ بیسیکلی ہوتا کیا ہے, یعنی وہ جو لیزر ہے وہ آپ کی اسکن کے بال جلاتا ہے, کیا ہوتا ہے ٹریٹمنٹ؟ کیونکہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں جی ہم نے لیزر کروایا تو وہ اسکن کے بال جلے اور اس کے بعد وہ اسکن ہماری ایسی ہو گئی کہ وہ زیادہ سخت ہو گئی اور بال جو ہے وہ زیادہ تعداد میں آئے اور بال زیادہ سخت آئے. یہ کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں دس از اگین میتھ. آپ نے کہاں سے لیزر کروایا ہے یا آپ نے کیا کروایا ٹریٹمنٹ, کیونکہ لیزر تو اب کی ٹیکنالوجی ہے, پہلے لوگ ویکسنگ وغیرہ کرواتے تھے, ٹھیک ہے, تو ڈیفینیٹلی وہ ایک الگ ٹاپک ہے کہ اس میں اسکن خراب ہو رہی ہے, اسکن جل رہی ہے. جب آئی پی ایل کا کانسیپٹ آیا لیزر کی, لائک اٹس ناٹ ایگزیکٹلی لیزر لیکن وہ ایک انرجی بیسڈ جو لائٹ تھراپی ہے, اس سے بھی لوگ برن ہو جاتے تھے بیکاز آف ہیٹ. متھ ہیں یہ ساری کہ آپ کے دانے آ جاتے ہیں یا آپ کی اسکن برن ہو جاتی ہے. یس ابھی جو اس وقت ٹیکنالوجی ہے جو نیو انٹروڈیوس ہوئی ہوئی ہے وہ کولنگ ٹیکنالوجی ہے. اچھا اس میں بال برن نہیں ہوتے, آپ کی ہیئر فالیکل ہوتا ہے بیسکلی جو ہمیں چاہیے ہوتا ہے, اس کو صرف وہ ریزز ہوتی ہیں جو برن کر رہی ہیں, اس فالیکل کو برن کر رہی ہیں. آپ کی اسکن کے اوپر کوئی بھی برننگ یا کوئی بھی ہیٹ سینسیشن جو پہلے ہوتی تھی لیزر کی, اب وہ چیز نہیں ہوتی. تو اٹس اے کمپلیٹلی سیفسٹ پروسیجر جو لیزر کا پروسیجر ہے. اور یہ کتنی سیٹنگز ہوتی ہیں؟ دیکھیں ڈپینڈ آن دا اسکن اور کتنا بال ہے. ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز میں آپ سے آخر میں پوچھنا چاہ رہا تھا, مائکرو پگمنٹیشن آرٹسٹ, واٹ از دا ڈفرنس ان بینگ ڈاکٹر اینڈ این آرٹسٹ؟ کیا یہ دونوں ایک ہی چیز ہے؟ اوکے نہیں, دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. مائکرو پگمنٹیشن آرٹسٹ از بیسکلی آپ اس میں انویزو ٹریٹمنٹس کم کر رہے ہوتے ہیں, نان انویزو ٹریٹمنٹ زیادہ کر رہے ہوتے ہیں. نان انویزو کا مطلب ہے کہ جس کے اندر اسکن پینیٹریشن بہت نہیں ہو رہی ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے, یہ فرسٹ لیئر کے اوپر ہو رہی ہے, ڈیپ آپ پینیٹریشن لائک سرجریز کی طرح کا کچھ نہیں کر رہے. تو مائکرو پگمنٹیشن کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کے اندر لیزرز بھی آ جاتے ہیں, اسکیلپ کی مائکرو پگمنٹیشن آ جاتی ہے, آئی بروز آ جاتی ہیں, لپس کی ریفریمنگ آ جاتی ہے. تو اس طرح کی جو ٹریٹمنٹس ہیں وہ مائکرو پگمنٹیشن. اچھا لاسٹ میں وہ لڑکیاں جو کہ شروع سے ویکسنگ کراتی آ رہی ہیں, ہاں جی, اور اب وہ چاہتی ہیں جی کہ اب ہم لیزر پہ سوئچ کر جائیں, ہاں جی, یہ ہو سکتا ہے کہ پہلے آپ نے ویکسنگ کرائی ہے اور اب آپ لیزر کروانا چاہ رہے ہیں؟ بالکل ہو سکتا ہے ڈیفینیٹلی, اور اس وقت بہت تیزی سے ٹرینڈ ہے ویکسنگ سے لیزر کے اوپر آنے کا, کیونکہ لوگوں میں اویئرنیس آ گئی ہے. ناؤ پیپل آر اویئر, ان کو پتہ ہے کہ ہمیں کس ٹریٹمنٹ کی طرف جانا چاہیے. لیکن میں آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ کہنا چاہوں گی کہ لیزر آپ جب کروائیں تو لیزر آپ کولنگ ٹیکنالوجی جو ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے اس پہ جائیے اور سیٹنگ پوری کریں, یہ نہ کریں کہ ایک دو کرا کے کہیں گے اوکے ختم ہو گئے تو بس چھوڑ دو. ایسا یہ بھی چیز اس میں امپورٹنٹ ہے کہ اس کے اندر سیٹنگز آپ کی لیس ہو جاتی ہیں. جو پہلا لیزر تھا وغیرہ کی جب بات ہوتی تھی تو اس میں 21 سیشنز پہ بھی جا رہے ہوتے تھے. اس میں 6-7 سیشنز کے اندر
آپ کو بہت آرام سے رزلٹ زبردست پتہ چل جاتا ہے. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا سیما, یو کیم. Thank you so اور آپ نے اگین وہی بات ہے کہ ہمارے پلیٹ فارم سے لوگوں تک یہ آگاہی, یہ انفارمیشن, یہ نالج پہنچائی کہ جی آپ کے پاس جو اس ٹریٹمنٹ کو لے کے جو افواہیں ہیں ان افواہوں پہ نہ جائیں, بلکہ آپ خود یہ چیز دیکھیں اور خود ایکسپیرینس کریں.